السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتا ہوں خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب بٹن پر کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور نوٹیفیکیشن بیل آل پر کر لیں تاکہ ہمارے ٹپس اور ٹرکس کی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ دوستو، آج کی ویڈیو کا موضوع کچھ اس طرح ہے کہ فائنلی پی ٹی اے نے پب جی کے متعلق آخری فیصلہ سنا دیا ہے۔ وہ فیصلہ کیا ہے وہ ٹویٹ میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں۔ پی ٹی اے نے فیصلہ کیا ہے کہ آن لائن گیم پب جی پر پابندی برقرار رہے گی۔ اتھارٹی نے یہ فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کی ہدایت کی روشنی میں 9 جولائی کو کی گئی تفصیلی سماعت کے بعد کیا ہے۔ سماعت میں دلچسپی کی حامل دیگر پارٹیوں نے بھی شرکت کی۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ پی ٹی اے نے پب جی کی انتظامیہ سے پب جی کے سیشنز، پاکستان میں استعمال کنندگان کی تعداد اور کمپنی کی طرف سے نافذ کردہ کنٹرولز کی تفصیلات طلب کی تھیں، تاہم پب جی کی طرف سے جواب موصول نہیں ہوا۔ دوستو، یہ تھا پی ٹی اے کا فیصلہ، اور خوشخبری یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ فیصلہ مسترد کر دیا ہے اور پب جی پر بین ختم کر دیا ہے۔ جی ہاں، اب آپ پب جی پاکستان میں کھیل سکتے ہیں۔